إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد معزز حاضرین سنن ابی داود کی کتاب کتاب السنہ اس کا دوسرا باب باب النہی عن الجدال واتباع المتشابہ من القرآن یعنی عنوان جو مؤلف ابو داود رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے وہ یہ ہے کہ قرآن مجید کی متشابہ آیات متشابہ آیات کسے کہتے ہیں بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس کا ذکر آگے ہوگا متشابہ آیات کے پیچھے پڑھنے سے اور آپس میں جھگڑنے سے شریعت نے روکا ہے شریعت میں منع کیا گیا ہے اس سے متعلق باب مؤلف رحمہ اللہ نے پیش کیا کہتے ہیں امام ابو داود رحمہ اللہ حدثنا القعنبی قال حدثنا يزيد بن ابراهيم التستري عن عبد الله بن ابي مليكه عن القاسم بن محمد عن عائشه رضي الله عنها قالت قرا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الايه هو الذي انزل عليك الكتاب منه ايات محكمات هن ام الكتاب واخر متشابهات فاما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنه وابتغاء تاويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب معزز حاضرین پھر آگے کہتی ہیں کہ قالت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا رأيتم الذين يتبعون ما تشابه منه فأولئك الذين سمى الله فاحذروهم عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کی تلاوت کی جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں هو الذی انزل علیک الکتاب منه آیات محکمات هن ام الکتاب و اخر متشابہات سورہ آل عمران کی آیت نمبر 7 ہے کہ وہی اللہ ہے جس نے آپ پر قرآن مجید کو نازل کیا کتاب نازل کی اس قرآن کی کچھ آیات ایسی ہیں جو محکم ہیں مضبوط ہیں متقن ہیں غیر منسوخ ہیں جس کا معنی بالکل واضح ہے ہن ام الکتاب یہی اصل کتاب ہیں یہی ام الکتاب ہیں واخر متشابہات کچھ اور آیتیں ایسی ہیں جو متشابہات ہیں جس کا ایک سے زیادہ معنی ہے جس کا معنی صرف اللہ تعالیٰ جانتے ہیں جس کا معنی کا تعلق غیب سے ہے ایسی بھی بہت سی آیتیں ہیں فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ رہے وہ لوگ جن کے دلوں میں کجی ہے جن کے دلوں میں گمراہی ہے جو دلوں میں ٹیڑھاپن رکھتے ہیں فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ تو وہ اس قرآن مجید کی ان آیتوں کے پیچھے پڑے رہتے ہیں جو متشابہ آیتیں ہوا کرتی ہیں جو ایک سے زیادہ تفسیر ایک سے زیادہ معنی اپنے اندر رکھتی ہیں ان کے پیچھے وہ لوگ پڑھتے ہیں ابتغاء الفتنہ کیوں تاکہ فتنہ پیدا کریں فتنہ پیدا کریں اس لیے اس کے پیچھے پڑے رہتے ہیں وابتغاء تأویلہ اور اس کی تأویل کو پانے کے لیے اس کے معنی کو پہچاننے کی کوشش کرتے ہوئے اس واسطے اس کے پیچھے پڑے رہتے ہیں وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهِ جبکہ ایسی آیتیں اس کا معنی اس کا مطلب اس کی تفصیل سوى اللہ کے کوئی اور نہیں جانتا وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ جو علم میں ایک مقام کو پہنچے ہوئے ہوتے ہیں رسوخ فی العلم جن کے پاس ہوتا ہے وہ کہتے ہیں آمَنَّا بِهِ ہم کو اس قرآن پر ایمان ہے اس کے محکم پر ایمان ہے محکم پر عمل ہے متشابہ پر ایمان ہے آمنا بہ ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں کل من عند ربنا وہ کہتے ہیں
کہ سب ہمارے رب کی طرف سے ہے، محکم بھی ہمارے رب کی طرف سے ہے، متشابہ بھی ہمارے رب کی طرف سے ہے. کہتے ہیں وہ لوگ کل من عند ربنا وما يذكر الا اولو الالباب. فرمایا اللہ تعالیٰ اس کے بعد کہ عقل مند ہی حقیقت میں نصیحت حاصل کر پاتے ہیں. کہتی مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آیت کی مکمل تلاوت کی، پھر اس کے بعد اللہ کے نبی نے فرمایا فَإِذَا رَأَيْتُمُ الَّذِينَ يَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ، جب تم ایسے لوگوں کو دیکھو جو متشابہ آیتوں کے پیچھے پڑتے ہیں متشابہ آیتوں کے پیچھے پڑتے ہیں، تو یاد رکھو انہی کا اللہ نے تذکرہ قرآن مجید میں کیا ہے، انہی لوگوں کو اللہ نے قرآن مجید میں نام لیا ہے، ان لوگوں کا، ان لوگوں کا تذکرہ کیا ہے کہ یہ لوگ فتنہ چاہتے ہیں، یہ لوگ اس کے معنی کو جان کر کے، اس کے معنی میں اس کے پیچھے پڑ کر کے لوگوں میں فتنہ پیدا کرانا چاہتے ہیں. فاحذروہم، ایسے لوگوں سے پرہیز کرو، ایسے لوگوں سے بچو، ایسے لوگوں سے احتیاط کرو. یہ حدیث ابو داؤد رحمہ اللہ نے صحیح سند سے بیان کی ہے، جس کو کئی علماء کرام نے صحیح قرار دیا، جن میں سے علامہ البانی رحمہ اللہ بھی ہیں جنہوں نے اس حدیث کو صحیح گردانا ہے. معزز حاضرین، یہ جو حدیث ہے، سب سے پہلے اس میں اللہ تعالیٰ نے جو آیت نازل کی ہے اس کا ذکر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا، اس کی تلاوت اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کی، کہا کہ قرآن نازل کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے، اور قرآن کی جو آیتیں ہیں وہ دو قسم کی ہیں، قرآن کی جو آیتیں ہیں وہ دو قسم کی ہیں، کچھ آیتیں محکم ہیں، کچھ آیتیں متشابہ ہیں، کچھ آیتیں محکم ہیں، کچھ آیتیں متشابہ ہیں. محکم کہتے ہیں کہ یہ حکمت سے نکلا ہوا لفظ ہے. حکمت کا اصل معنی ہوتا ہے کہ کسی آدمی کو اس کے ظلم سے روک دینا. ایک اور معنی اس کا ہوتا ہے اتقان، یعنی پرفیکٹنس، یعنی کچھ آیتیں ایسی ہیں جو بالکل پرفیکٹ ہیں، جو مکمل طور پر اچھے سے سمجھ میں آ جاتی ہیں. منہ آیات محکمات، اللہ نے کچھ آیتوں کو محکم رکھا ہے اور کچھ آیتیں متشابہ ہیں. متشابہ کہتے ہیں کہ بالکل ایک دوسرے سے ملتی جلتی، ایک دوسرے سے ملتی جلتی. یہ دو قسم کی آیتیں اللہ نے قرآن مجید میں ذکر کی ہیں. اور قرآن مجید کی اور آیتوں کو ہم دیکھیں تو ایک آیت میں اللہ نے فرمایا الف لام را کتاب احکمت آیاته ثم فصلت من لدن حکیم خبیر، کہ ایسا قرآن ہے، یہ ایسی کتاب ہے کہ جس کی آیتوں کو اللہ تعالیٰ نے بالکل مکمل کیا ہے، بہترین انداز میں اللہ نے اس کو نازل کیا ہے، جس میں کوئی کمی نہیں ہے، کوئی اشتباہ نہیں ہے، کوئی ہیر پھیر نہیں ہے، بالکل واضح اور صاف آیتیں ہیں. تو اس آیت میں اللہ نے قرآن مجید کی تمام آیتوں کو محکم قرار دیا ہے. قرآن مجید کی تمام آیتیں محکم ہیں. ایک اعتبار سے ہم دیکھیں قرآن مجید کی ہر آیت محکم ہے، قرآن مجید کی ہر آیت محکم ہے. اس کا معنی کیا ہے؟ کہتے ہیں اس کا معنی بیان کرتے ہوئے امام سعدی رحمہ اللہ کہ اتقنت و احسنت صادقتا اخبارها عادلۃ اوامرها و نواہیها فصیحۃ الفاظها بہیۃ معانیها. قرآن مجید کی تمام آیتیں محکم ہیں. اس کا معنی یہ ہے کہ اس میں جو بھی خبریں بیان کی گئیں وہ بالکل سچی خبریں ہیں، اس میں جو بھی احکامات دیے گئے ہیں، جن چیزوں سے روکا گیا ہے، وہ بالکل انصاف پر مبنی ہیں، بالکل انصاف پر مبنی ہے. اس کے الفاظ بالکل واضح ہیں، اس کے معانی بالکل روشن ہیں. اس اعتبار سے قرآن مجید کی کوئی بھی آیت اس کے خلاف نہیں ہے، متشابہ آیات بھی ہوں، محکم آیات بھی ہوں، سب کے سب محکم ہیں، سب کے سب متقن ہیں، سب کے سب سب سے بہترین معنی اپنے اندر رکھتی ہیں. ایک اعتبار سے قرآن مکمل کتاب محکم ہے. اور ایک اور آیت ہے جس میں اللہ نے فرمایا اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا، اللہ تعالیٰ نے یہ جو کتاب نازل کی ہے یہ سب سے بہترین کلام ہے، سب سے بہترین کتاب ہے، سب سے بہترین اللہ کی طرف سے بات چیت ہے، اللہ کی طرف سے کلام ہے. کتابا متشابہا، یہ متشابہ کتاب ہے.
ایک اعتبار سے اس آیت میں اللہ نے مکمل قرآن کو متشابہ قرار دیا ہے. جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی اس میں اللہ نے کیا کہا؟ قرآن مجید کی کچھ آیتیں محکم ہیں، کچھ آیتیں متشابہ ہیں، یہ ایک ہوا. اب یہاں پر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ قرآن مجید کی تمام آیتیں محکم ہیں، اس کا معنی کیا ہوا؟ کہ اپنی خبر کے اعتبار سے سچی ہیں، اس کے احکام بالکل انصاف پر مبنی ہیں، اس کے الفاظ بالکل واضح ہیں، اس کے معنی بالکل صاف ہیں، اس اعتبار سے قرآن مکمل محکم ہے. اور اس آیت میں اللہ نے کیا کہا؟ اللہ نزل احسن حدیث کتاب متشابہ، یعنی قرآن مجید کو اللہ نے بہترین کلام کی شکل میں نازل کیا جو متشابہ کتاب ہے. اس کی تفسیر میں معالم التنزیل میں بغوی لکھتے ہیں کہ متشابہ فی حسنہ حيث جعل الله القرآن كله محكما أراد أن الكل حق ليس فيه عبث ولا هزل، وحيث جعل كل متشابها أراد أن بعضه يشبه بعضا في الحق والصدق وفي الحسن. يعني قرآن اتنا حسين ہے، قرآن اتنا سچا ہے، قرآن کی آیتیں اتنی صاف ہیں، اتنی سچی ہیں کہ ہر آیت ایک دوسرے کے متشابہ ہے، ہر آیت ایک دوسرے کے جیسے حسن میں، خوبصورتی میں، کلام کے متانت میں، کلام کے محکم ہونے میں ایک دوسرے کے متشابہ ہیں، سچائی میں ہر آیت دوسرے کی متشابہ ایک دوسرے کی جیسی ہے، یا پھر اسی طریقے سے ہر آیت ایک دوسرے کے متشابہ، ایک دوسرے کے معنی کو مکمل کرنے والی، ایک دوسرے کے معنی کو بیان کرنے والی آیت ہے. تو اس اعتبار سے مکمل قرآن متشابہ ہے، یعنی اس کی آیتیں ملتی جلتی ہیں، اس میں آپس میں کوئی اعتراض نہیں ہے. اس کی آیتیں ایک دوسرے کے معنی کو مکمل کرنے والی ہیں، ان کی آیتوں کے درمیان کوئی کانٹرڈکشن نہیں ہے، کوئی تناقض نہیں ہے، کوئی آپس میں معارضہ نہیں ہے. یہ آیتیں ایک دوسرے کے معنی کو اور واضح کرنے والی ہیں. تو اس اعتبار سے قرآن مکمل متشابہ ہے. متشابہ یعنی آیتیں ایک دوسرے سے ملتی جلتی آیتیں ہیں، ایک دوسرے کو تصدیق کرنے والی، ایک دوسرے کو واضح کرنے والی آیتیں. اس اعتبار سے قرآن مجید مکمل محکم بھی ہے، قرآن مجید ایک اعتبار سے مکمل متشابہ بھی ہے. لیکن جو اللہ کے نبی نے آیت کی تلاوت سورہ آل عمران کی آیت نمبر 7 کی ہے، وہ کچھ اور ہمیں بتانا چاہتی ہے، وہ آیت کچھ اور ہمیں معنی دینا چاہتی ہے، وہ آیت ہمیں یہ بتانا چاہتی ہے. اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ دیکھو قرآن مجید کی جو آیتیں ہیں، کچھ آیتیں ایسی ہیں جو محکم ہیں، جس کا معنی بالکل واضح ہے، ہر ایک کو آسانی سے سمجھ میں آ جاتا ہے. کچھ آیتیں ایسی ہیں جو متشابہ آیات ہیں. اب کون سی آیتیں متشابہ ہیں، کس کو محکم کہا جائے، کس کو متشابہ کہا جائے، اس کے تعلق سے علماء کے مختلف اقوال ہیں. دو تین اقوال میں آپ کے سامنے ذکر کر دیتا ہوں. دیکھیے، محکم کہتے ہیں عرف معناه والمراد به، محکم آیتیں وہ آیتیں ہوتی ہیں جس کا معنی بھی واضح ہے، جس کا مطلب بھی واضح ہے. متشابہ آیتیں وہ آیتیں ہیں کہ جن کے الفاظ تو واضح ہیں، جن کا معنی تو واضح ہے، لیکن اس کا علم، اس کی تفسیر اللہ نے اپنے پاس رکھی ہے. جیسے قیامت کب قائم ہوگی، اس کا علم اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. جیسے دجال نکل کے آئے گا، کب کیسے آئے گا، اس کی تفصیلات اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. اور اسی طریقے سے کچھ اور چیزیں جو اللہ نے اپنے پاس علم میں رکھی ہیں، یہ متشابہ ہیں، باقی آیتیں محکم ہیں. ایک معنی یہ ہے. ایک اور قول علماء کا یہ ہے کہ محکم آیتیں ان آیتوں کو کہتے ہیں کہ جس آیت کا صرف ایک معنی نکلتا ہے، جس آیت کا صرف ایک معنی نکلے وہ محکم ہے، اور جو آیتیں ایک سے زیادہ معنی اپنے اندر رکھتی ہیں وہ متشابہ آیات ہیں. یہ ایک اور قول ہے جو علماء اکرام نے پیش کیا محکم متشابہ میں. محکم ایک معنی والی آیتیں، متشابہ ایک سے زیادہ اپنے اندر معنی رکھنے والی آیات. ایک اور قول یہ ہے، محکم آیات ان کو کہا جاتا ہے کہ جن آیتوں کے پڑھنے سے معنی مطلب مکمل سمجھ میں آ جاتا ہے، کسی اور وضاحت کی ضرورت نہیں پڑتی آپ کو. اور متشابہ آیتیں وہ ہوتی ہیں کہ جس آیت کے پڑھنے کے بعد آپ کو مزید تفسیر کی ضرورت پڑتی ہے کہ دیکھیں اس کا مطلب کیا ہے، علماء نے کیا کہا ہے، اس کی کیا تفسیر کی ہے. تو جن آیتوں میں تفسیر کی ضرورت پڑے وہ متشابہ، جن آیتوں میں تفسیر کی ضرورت نہ پڑے وہ ہیں محکم. ایک اور قول یہ ہے کہ محکم آیتیں وہ ہوتی ہیں جو ناسخ آیات ہیں، متشابہ وہ ہوتی ہیں جو منسوخ آیات ہیں. تو اس طریقے سے مختلف اقوال ہیں، جو
علماء اکرام نے ذکر کیا ہے اس کا خلاصہ یہی ہے کہ محکم آیات وہ آیتیں ہوتی ہیں جن کا معنی بالکل واضح ہے، مطلب بالکل واضح ہے، جس کے بعد انسان کو کسی مزید علماء کے پاس جا کر پوچھنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی. متشابہ آیات وہ ہوتی ہیں جو ایک سے زیادہ معنی اپنے اندر رکھتی ہیں، جس کا ایک سے زیادہ مطلب نکالا جا سکتا ہے. یا متشابہ آیات وہ ہوتی ہیں جو غیب سے متعلق ہیں، یا متشابہ آیات وہ ہوتی ہیں جس کا علم اللہ نے اپنے پاس رکھا ہے. یہ متشابہ آیات ہوئیں. اب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آیت کو مکمل طور پر تلاوت کرنے کے بعد جو بات کہی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دیکھو، جب تم ایسے لوگوں کو دیکھو جو متشابہ آیات کے پیچھے پڑتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ لوگوں میں فتنہ پیدا کریں، وہ چاہتے ہیں کہ لوگوں میں جھگڑے لگائیں، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایسے لوگوں سے بچنے کی کوشش کرو، ایسے لوگوں سے بچو، کیونکہ یہی لوگ وہ ہیں جو لوگوں میں فتنہ ڈالنا چاہتے ہیں، لوگوں کو قرآن سے برگشتہ کرنا چاہتے ہیں، قرآن کے تعلق سے لوگوں کے دلوں میں شکوک و شبہات پیدا کرنا چاہتے ہیں، ڈاؤٹس کریٹ کرنا چاہتے ہیں. ایسے لوگوں سے تم پرہیز کرو. وابتغاء تأویلہ، ایک تو فتنہ چاہتے ہیں اور دوسرا ان کی صفت یہ ہے کہ وہ اپنے دلوں میں کوئی معنی رکھتے ہیں، کوئی مطلب رکھتے ہیں، کوئی مقصد چاہتے ہیں، تو اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے آیتوں کے تلاش میں رہتے ہیں، آیتوں کو توڑ مروڑ کر کے اپنے مطلب کے مطابق کھینچ کر کے لاتے ہیں. ابتغاء تأویل یعنی اس کی تأویل کر کے اپنے مطلب کے حساب سے اس کا معنی بیان کرنا چاہتے ہیں، اس کی تفسیر کرنا چاہتے ہیں. ایسے لوگوں سے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بچو، پرہیز کرو. ایسے لوگوں سے بچو اور پرہیز کرو. ایسے لوگوں سے دور رہنا چاہیے، ایسے لوگوں سے دور رہنا چاہیے جو محکم آیات کو چھوڑ کر کے متشابہ آیات کے پیچھے پڑیں، متشابہ آیات کو لا کر کے لوگوں کے دلوں میں، لوگوں کے ذہنوں میں، لوگوں کے درمیان فتنہ پیدا کرائیں. تو ایسے تمام لوگوں سے بچنے کی خاص طور پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بچنے کی تاکید کی ہے، منع کیا ہے کہ ایسے لوگوں سے پرہیز کرو. وما يعلم تأويله إلا الله. پھر فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ ایسی آیتوں کی تأویل حقیقی معنوں میں اللہ تعالیٰ جانتا ہے. مثال کے طور پر یاسین، الف لام میم، صاد، نون، قاف، الف لام میم، را، یہ قرآن مجید کی باسورتوں کی ابتدائی حروف ہیں. جیسے سورہ بقرہ آپ لے لیں، الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ. یہ جو الف لام میم حروف ہیں، حروف مقطعات جسے کہا جاتا ہے، اس کے تعلق سے راجح قول یہ ہے کہ اس کا معنی اللہ بہتر جانتا ہے. اب اللہ نے کیوں نازل کیا؟ کئی حکمتیں اس کے پیچھے علماء نے ذکر کی ہیں، حکمتوں سے خالی تو نہیں ہے، لیکن اس کا معنی حقیقی معنوں میں اللہ تعالیٰ جانتا ہے، اللہ نے اس کا معنی اپنے پاس رکھا ہے. تو ان کے پیچھے پڑھ کر ان کے معنی کو بیان کرنے کی کوشش کرنا، ان کے معنی کو بیان کرنے کی کوشش کرنا اور ان کے پیچھے پڑ کر کے آ کر کے لوگوں کے درمیان فتنہ پیدا کرانے کی کوشش کرنا، یہ غلط طریقہ ہے. غلط جو مقصد لے کر کے نکلتے ہیں، لوگوں کے درمیان فتنہ جو پیدا کرانا چاہتے ہیں، ان لوگوں کا یہ طریقہ ہے. ان سے بچنے کی تاکید نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے خاص طور پہ کی ہے کہ ایسے لوگوں سے پرہیز کرو. دیکھیے، جو بندہ سنت پہ رہنا چاہتا ہے، جو بندہ منہج سلف پہ رہنا چاہتا ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ کے راستے پہ رہنا چاہتا ہے، جیسے گزشتہ درس میں، گزشتہ باب میں حدیث گزری کہ جیسے اہل کتاب 71-72 فرقوں میں بٹے، مسلمان 73 فرقوں میں بٹیں گے. اللہ کے نبی نے کہا کہ 72 فرقے جہنم رسید ہو سکتے ہیں، ان پر جہنم کی وعید ہے، ایک فرقہ جہنم سے محفوظ رہے گا، جہنم کی وعید سے اللہ اسے محفوظ رکھے گا. اللہ کے نبی نے کہا کہ الجماعہ ہے، اہل السنہ والجماعہ ہیں، اہل الحدیث ہیں، کہ جو اللہ کے نبی اور صحابہ کرام کے راستے کو، خلفائے راشدین کی سنتوں کو مضبوطی سے تھامے رکھتے ہیں، یہ ان کی صفت ہوگی کہ وہ لوگ متشابہ آیتوں کے پیچھے نہیں پڑیں گے، محکم آیتوں کو لے کر کے آگے بڑھیں گے. اور جو متشابہ آیتوں کے پیچھے پڑھ کر کے لوگوں کے درمیان فتنہ پیدا کرنا چاہتے ہیں
لوگوں کے درمیان غلط قسم کی باتیں پھیلانا چاہتے ہیں، یا پھر اپنے ذہن میں کوئی مطلب رکھ کر کے آیتوں کو موڑ کر کے، آیتوں کو مروڑ کر کے اپنے مطلب کا معنی نکالنا چاہتے ہیں، ایسے لوگوں سے پرہیز کرو، ایسے لوگوں سے پرہیز کرو جو سلف صالحین کے منہج سے ہٹ کر کے قرآن کی آیت آپ کے سامنے پیش کریں گے، حدیث آپ کے سامنے پیش کریں گے، قرآن اللہ کا کلام آپ کے سامنے پیش کریں گے، لیکن دلیل تو صحیح ہوگی، دلیل سے جو معنی انہوں نے لیا وہ صحیح نہیں ہوگا۔ دیکھیے بعض اوقات دلیل صحیح ہوتی ہے لیکن دلیل کا معنی صحیح نہیں ہوتا، وہاں پر دلیل مناسب نہیں ہوتی، دلیل سے جو حجت بندہ لینا چاہتا ہے وہ صحیح نہیں ہوتا۔ جیسے کسی بندے سے کہا جائے کہ مثال کے طور پر ابھی بتاؤ کہ دن میں کتنی نمازیں فرض ہیں، تو قرآن کی آیت لائے آ کر کہنے لگے کہ ان الصلاۃ کانت علی المؤمن کتابا موقوتا، اللہ نے نماز کو ایک مقررہ وقت میں فرض کر کے رکھا ہے مؤمنوں پر۔ آیت صحیح ہے، دلیل صحیح ہے، لیکن دلیل سے جو مطلب نکالا جانا چاہیے وہ صحیح نہیں ہے، اپنی جگہ پہ نہیں ہے، اس سے وہ مطلب نہیں نکال سکتے کہ پانچ نمازیں فرض کی گئی ہیں وغیرہ۔ تو اس اعتبار سے دلیل تو ہو سکتا صحیح ہوگی لیکن استدلال غلط ہوگا، دلیل لینے کا طریقہ غلط ہوگا۔ ایسے لوگوں سے پرہیز کرنے کا حکم دیا گیا، ایسے لوگوں سے اپنے آپ کو بچانے کا حکم دیا گیا۔ آج کچھ تفصیل میں بیان نہیں کر پاؤں گا، لیکن اگلے درس میں انشاءاللہ تعالی آپ کے سامنے اس بات کو لا کے مثالوں کے ساتھ واضح کرنے کی کوشش کروں گا کہ دیکھیے یہ جو ہمارا منہج سلف ہے، منہج اہل حدیث ہے، اس میں سے ایک بنیادی عقیدہ ہمارا یہ ہے، بنیادی نقطہ یہ ہے، منہج استدلال میں بنیادی اصل یہ ہے کہ ہم محکم کی اتباع کرتے ہیں، محکم پر ایمان لاتے ہیں، محکم پر عمل کرتے ہیں، اور متشابہ پر ایمان لاتے ہیں، اور اس کی تفصیلات کو اللہ کے حوالے کرتے ہیں۔ جبکہ اہل سنہ والجماعہ سے ہٹ کر کے جو فرقے گمراہ ہوئے ہیں وہ تمام کے تمام متشابہ آیتوں کو اس کی تفصیل میں جانے کی کوشش کر کے اس کی وجہ سے محکم آیتوں کو بھی منسوخ قرار دیتے ہیں، محکم آیتوں میں غلطیاں نکالتے ہیں تاکہ لوگوں کے درمیان فتنہ پیدا ہو، ان کے ذہنوں میں شکوک و شبہات پیدا ہوں۔ جتنے فرقے عام طور پر بنے ہیں، جتنی گمراہیاں عام طور پر امت مسلمہ میں آئی ہیں، وہ عام طور پر ان کے جو طریقے ہیں اس میں ایک طریقہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے محکم اور متشابہ میں جو منہج سلف ہے اس کو نہ اپنا کر کے غلط طریقہ اپنایا اور لوگوں میں بگاڑ پیدا کیا، لوگوں میں اختلافات پیدا کیا اور فرقے بنائے۔ انشاءاللہ اس کے تعلق سے تفصیل میں اگلے درس میں انشاءاللہ پیش کروں گا۔ تو یہاں پر اللہ نے فرمایا وما يعلم تأويله إلا الله، جیسے قیامت کب قائم ہوگی اللہ کا اس کو پتا ہے، سورج کب مشرقی سے مغرب سے دوبارہ طلوع ہو جائے گا اللہ تعالیٰ کا اس کو پتا ہے، اور اس عیسیٰ بن مریم بالضبط کب اور کیسے کہاں اتریں گے اللہ تعالیٰ یہ جانتا ہے۔ اسی طریقے سے بہت سی اور چیزیں ہیں جو اللہ نے اپنے پاس محفوظ رکھی ہیں، اس کے پیچھے بندہ نہ پڑے، اس کے پیچھے بندہ نہ پڑے، بلکہ اسے چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو منہج سلف سے باندھ کر کے رکھے۔ معزز حاضرین، صبیغ نامی ایک شخص تھا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں، امام دارمی نے اس کا واقعہ بیان کیا اور کئی محدثین نے اس کا واقعہ بیان کیا ہے۔ وہ صبیغ ابن عسل ایک ایسا شخص تھا جو اسلامی ممالک کے حدود جو بارڈرز ہیں وہاں پہ رہتا تھا، اور نئے نئے مسلمان تھے اور جو فوجی ہوتے ان کو زیادہ علم نہیں ہوا کرتا تھا، تو وہ کیا کرتا، جا کر کے لوگوں کے درمیان کچھ ایسی آیتیں جس کا معنی ایک سے زیادہ ہو سکتا ہے، لوگوں کے درمیان ان آیتوں کو ڈال کر کے اس کا معنی پوچھنے کی کوشش کرتا، اور لوگوں میں شکوک پیدا کیا کرتا تھا، شبہات پیدا کیا کرتا تھا حضرت عمر کے دور میں۔ تو صبیغ ابن عسل کے ساتھ جب یہ مسئلہ زیادہ ہو گیا، لوگوں میں شکوک شبہات پیدا کرنے لگا، تو لوگوں نے لکھ بھیجا کہ ایسا ایسا مسئلہ ہوا ہے، تو صبیغ ابن عسل کو عمر خطاب نے بلایا، تو وہاں کے حاکم نے ایک آدمی کے حوالے صبیغ کو کر کے بھیجا کہ جاؤ لے جا کر کے صبیغ کو مدینہ حضرت عمر کے پاس پہنچاؤ اور یہ لیٹر ان کو دو۔ لیٹر جا کر کے عمر خطاب کو دیا گیا، وہ آدمی پہنچے، پہنچ کر کے اپنے خیمے میں اترے، اکیلے گئے، جا کر کے عمر سے ملے، مل کر کے عمر سے کہا کہ یہ لیٹر مجھے فلاں حاکم نے گورنر نے دیا ہے، اس کو آپ لے کر کے پڑھ لیں۔ تو عمر نے جیسے یہ خط پڑھا پوچھا وہ کہاں ہے، کہاں ہے وہ شخص، تو انہوں نے کہا کہ وہ وہاں پہ خیمے میں ہے۔ بولے جاؤ اسے لے کے آؤ، اگر وہ نہیں ملا تم کو پاروں میں پکڑ کے، اگر وہ نہیں ملا میں تم کو ماروں گا پکڑ کے، جاؤ پہلے اسے لے کے آؤ۔ تو گئے، وہ موجود تھا، جا کے لے کے آئے۔
سبیخ کو بلایا عمر بن خطاب نے، کچھ بات نہ کی۔ کھجور کی درخت میں جو کھجور لگتے ہیں ایک ساتھ، ایک خوشی میں کئی کھجور لگتے ہیں، وہ منگایا، منگا کر کے اس کا سر مڑایا، سر پہ مارنے لگے، بہت مارنے لگے، یہاں تک کہ وہ پریشان ہو گیا، خون نکلنے لگا اسے، بولا جاؤ واپس، واپس چلا گیا۔ دوسرے دن دوبارہ اسے بلایا، دوبارہ اسے بلایا، بلا کر کے پھر دوبارہ وہی کام اس کے ساتھ کیا، مارنے لگے، خوب مارنے لگے، پھر بولے جاؤ واپس، واپس چلا گیا۔ تیسرے دن پھر اسے بلایا، پھر وہی کرنے لگے، بولا نہیں، میرا دماغ ٹھکانے آ چکا ہے، میرا دماغ ٹھکانے آ چکا ہے۔ تو کہتے ہیں عمر بن خطاب نے کہا کہ جاؤ اپنے گاؤں واپس چلے جاؤ، وہاں کے حاکم کو لکھ بھیجا کہ اس کو تم ایسے رکھو کہ کوئی اس سے ملے گا نہیں، کوئی اس سے بات نہیں کرے گا، اور یہ کسی سے بات نہیں کرے گا۔ یہ سزا دے کر کے اسے بھیجی، جب جا کر کے اس کی حالت سدھری۔ یہ وہ لوگ ہیں جو متشابہ آیات کو لے کر کے لوگوں میں فتنہ ڈالنا چاہتے ہیں، لوگوں کے ذہنوں کو خراب کرنا چاہتے ہیں، جن کا ایمان ابھی نیا نیا ہے، ان کے ایمان کو ہلانا چاہتے ہیں، ان کے ایمان کو کمزور کرنا چاہتے ہیں۔ تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کا درہ مشہور تھا، درہ مطلب ان کے پاس ایک چھوٹی سی لکڑی تھی، چھڑی تھی، جو لے کر کے اسلام دشمنوں پر پل پڑتے، بدعتیوں پر پل پڑتے تھے، ان کو مارتے تھے، ڈراتے تھے، بلکہ بعض صحابہ پر تک ہاتھ اٹھا لیا کرتے تھے وقت ضرورت۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کا ڈر اتنا زیادہ ان کو تھا، علماء لکھتے ہیں کہ لوگوں پر حجاج کی تلوار سے کہیں زیادہ اثر عمر کے درے کا تھا، عمر کی لکڑی کا تھا۔ یہ تھے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے ایسے علاج کیا۔ تو ایسے لوگوں کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اولئک الذین سماہم اللہ فاحذروہم، اللہ نے ایسے لوگوں کا نام لے کر کے کہا ہے کہ لوگ لوگوں میں فتنہ پیدا کرنا چاہتے ہیں، اپنے مطلب کی تفسیر کرنا چاہتے ہیں، اپنے مطلب کا معنی نکالنا چاہتے ہیں، ان سے پرہیز کرو، ان سے بچو۔ تو معزز حاضرین، ہمارے اپنے معاشرے میں بہت سے مسائل ایسے ہیں کہ ہم نے منہج سلف کو ایک طرف دیکھا ہے، ان سب سے ہٹ کے ایک نیا مسئلہ پیش کرنا چاہتے ہیں، ایک نئی چیز لانا چاہتے ہیں، آیتیں لا کر دلیل کے طور پہ پیش کریں گے، حدیثیں لا کر دلیل کے طور پہ پیش کریں گے۔ ایسے لوگوں سے پرہیز کریں، ایسے لوگوں سے بچیں۔ فاحذروہم یہ اللہ کے نبی کی نصیحت ہے، اللہ کے نبی کی نصیحت ہے، اولئک الذین سم اللہ فاحذروہم، اللہ نے انہی کا نام لے کر کے یہاں پر ان کو ذکر کیا ہے۔ جبکہ راسخون فی العلم کیا کہتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں یقولون آمنا بہ، کہتے ہیں محکم ہو، متشابہ ہو، ناسخ ہو، منسوخ ہو، معنی ہمیں سمجھ میں آئے، معنی سمجھ میں نہ آئے، سب ہمارے اللہ کی طرف سے ہے، سب ہمارے اللہ کی طرف سے، سب پر ہمارا ایمان ہے، اور ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ محکم پر ہمیں عمل کرنا ہے، متشابہ کو محکم کی طرف لوٹانا ہے، متشابہ کا سلف صالحین کے منہج کے مطابق ہمیں اس کو لے کر کے عمل کرنا ہے، اس کو ماننا ہے، یہ ہمارا ایمان ہے۔ کل من عند ربنا، یہ ہمارا ایمان ہے، سب ہمارے رب کی طرف سے، یہ راسخون فی العلم کہا کرتے تھے۔ اور اللہ نے اس کے بعد فرمایا وما یذکر الا اولو الالباب، اور ایسے معاملات میں اللہ تعالیٰ کی آیتوں سے وہی نصیحت حاصل کرتے ہیں جن کو اللہ نے عقل سلیم عطا کی ہے، جن کو اللہ نے عقل سلیم دی ہے، وہی حقیقت میں عقل سلیم کو استعمال کرتے ہوئے ہدایت پر اپنے آپ کو باقی رکھتے ہیں۔ تو یہ کچھ باتیں تھیں جو آج میں نے آپ کے سامنے رکھی، اسی کا کچھ بقیہ حصہ اگلے درس میں آپ کے سامنے رکھوں گا، اور بتاؤں گا کہ جتنے فرقے بٹے ہیں، جتنی گمراہیاں ہوئی ہیں، کس طریقے سے ان لوگوں نے متشابہ آیات کو لے کر کے لوگوں میں بگاڑ پیدا کیا، لوگوں کے عقیدوں کو بگاڑا ہے۔ انشاءاللہ اگلے درس سے بات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حق بات سمجھنے اور اپنے آپ کو حق پر ثابت رکھنے اور منہ سلف کو زندگی پر اپنائے رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ اگر کوئی سوال ہو تو پوچھ سکتے ہیں۔